अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मेरा नाम है मोहम्मद वकास और मैं एक एजुकेशनल कंसल्टेंट हूँ। मेरा काम अपने तलबा को उनके बेहतर मुस्तकबिल और शानदार कैरियर के हवाले से गाइड करना और उनकी रहनुमाई करना है। तो आज की ये वीडियो भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है और आज ख़ास तौर पर मैं मैट्रिक के उन तलबा के हवाले से बात करूँगा कि जिन्होंने अपने इम्तिहानात दे दिए हैं और अभी वो नतीजे का रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। और जैसा कि आप बखूबी आगाह हैं कि आइंदा चंद दिनों में मैट्रिक का इम्तिहान, उसका रिज़ल्ट अनाउंस हो जाएगा और उसके बाद तलबा और उनके वालिदैन इस कन्फ्यूजन का शिकार होंगे कि अपने बच्चों को कहाँ पर दाखिल करवाया जाए। तो इस सिलसिले में मैं आपको ये एडवाइस करूँगा कि ये मेरी वीडियो मुकम्मल देखें। इसमें मैंने गवर्नमेंट कॉलेजेस और प्राइवेट कॉलेजेस का एक कंपैरिजन किया है, जिसको देखकर स्टूडेंट्स और पेरेंट्स इस काबिल हो जाएंगे कि वो ये फैसला कर सकें कि अपने बच्चों को कहाँ पर दाखिल करवाया जाए। तो आइए इस कंपैरिजन को समझने के लिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर। प्राइवेट कॉलेजेस क्योंकि कारोबारी बुनियादों पर कायम किए जाते हैं, इसलिए तालीम देने के साथ साथ मुनाफा हासिल करना भी उनका एक मकसद होता है। इसलिए प्राइवेट कॉलेजेस की फ़ीसें काफ़ी ज़्यादा होती हैं और बाज़ औक़ात सालाना 40 से 50 हज़ार रुपए भी पर स्टूडेंट चार्ज किया जाता है। ऑन दी अदर हैंड सरकारी कॉलेज के अंदर फ़ीस इंतहाई मामूली होती है और इसके अलावा गैर ज़रूरी अखराजात भी ना होने के बराबर होते हैं। साल भर की फ़ीस तकरीबन 6,000 रुपए है अगर हम फर्स्ट ईयर की बात करें और इसमें बोर्ड की रजिस्ट्रेशन फ़ीस भी शामिल है। उसके बाद दूसरा पहलू है दाखिला, यानी कि मेरिट की पॉलिसी। प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर मेरिट को मद्देनज़र नहीं रखा जाता और यहाँ पर अक्सर फ़ीस की बुनियाद पर दाखिला दिया जाता है। अगर आपके मार्क्स कम भी हैं तो आप इंतहाई आसानी के साथ किसी भी प्राइवेट कॉलेज के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर कंपटीशन नहीं होता। वहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ़ आपको फ़ीस की बुनियाद पर, पैसों की बुनियाद पर एडमिशन मिल जाता है। जबकि सरकारी कॉलेज के अंदर बाकायदा मेरिट की पॉलिसी होती है और वहाँ पर हुकूमती अदारों की निगरानी के तहत मेरिट को मद्देनज़र रखते हुए एडमिशन जो है वो दिया जाता है। उसके बाद दूसरा अहम तरीन पहलू किसी भी कॉलेज की फैकल्टी होती है, यानी कि वहाँ के असातिज़ा। तो अक्सर देखने में ये बात आई है कि प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर जो असातिज़ा पढ़ाते हैं, वो तालीमी काबिलियत के लिहाज से भी इतने ज़्यादा मौसर नहीं होते और वहाँ पर विज़िटिंग असातिज़ा का रुझान है, पर सेमेस्टर पढ़ाने वाले असातिज़ा को तरजीह दी जाती है और वहाँ पर जो असातिज़ा हैं, उनका तजर्बा भी बाज़ औक़ात कम होता है। लेकिन सरकारी कॉलेज के अंदर तजर्बाकार असातिज़ा को भर्ती किया जाता है और ये तमाम के तमाम असातिज़ा पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू भर्ती होते हैं और जिनकी कम से कम काबिलियत एमए और एमएससी होती है। इसके बाद एमफिल और पीएचडी इसके अलावा होते हैं और देखने में ये आया है कि सरकारी कॉलेज के अंदर ज़्यादा पढ़े लिखे और ज़्यादा काबिल उस्ताद होते हैं। फिर हम आते हैं जी फैसिलिटीज़ पर, यानी कि सहूलियात पर। तो लामहला तौर पर प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर आपको जदीद सहूलियात मिलेंगी। एयर कंडीशन्ड क्लासरूम्स भी हो सकते हैं, लैब्स भी हो सकती हैं। इसके अलावा अ, लाइब्रेरी भी हो सकती है और इसके अलावा जनरेटर की सहूलत मौजूद हो सकती है। लेकिन ये तमाम की तमाम चीज़ें गवर्नमेंट के कॉलेजेस में आपको नहीं मिलेंगी, क्योंकि ये हकीकत है कि गवर्नमेंट के कॉलेजेस इंतहाई मामूली फ़ीस चार्ज करते हैं। जबकि निजी अदारे लाखों रुपए सालाना फ़ीस चार्ज करते हैं, तो उस फ़ीस के बदले में फिर आपको चंद सहूलियात वहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। मिसाल के तौर पर ट्रांसपोर्ट की सहूलत आपको मिल सकती है, लेकिन ये याद रखें कि ट्रांसपोर्ट की मद में आपसे फ़ीस भी चार्ज की जाएगी। जबकि गवर्नमेंट के कॉलेजेस में ट्रांसपोर्ट फ़ीस चंद सौ रुपए या उससे भी कम होती है। उसके बाद क्लासेस की अगर बात करें तो गवर्नमेंट के कॉलेजेस के अंदर चूँकि तादाद तलबा की क्लास में ज़्यादा होती है, इसलिए वहाँ पर हर एक बच्चे पर इनफ़रादी तवज्जो देना टीचर्स के लिए बहुत मुश्किल होता है। जबकि प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर तादाद कम होती है, इसलिए वहाँ पर
انفرادی توجہ کے بھی مواقع موجود ہوتے ہیں۔ تعلیم کا معیار کے لحاظ سے پرائیویٹ کالجز کا معیار مختلف اداروں کے لحاظ سے مختلف ہو سکتا ہے۔ چھوٹے شہروں کے اندر جو پرائیویٹ کالجز قائم ہیں یا اسکولز قائم ہیں، ان کا مقصد بنیادی طور پر ریونیو جنریٹ کرنا ہے۔ وہ مالی مفادات کے تحت ادارے قائم ہیں، جبکہ گورنمنٹ کے کالجز حکومت کی مالی معاونت کے تحت چلتے ہیں، اس لیے وہاں پر تعلیم کا معیار زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ ہمارا اگلا پوائنٹ ہے سند کی اہمیت، بلکہ یہاں پہ ہونا چاہیے کہ اداروں کی اہمیت۔ گورنمنٹ کالج کے اندر، سرکاری کالج کے اندر پڑھنے والے جو طالبہ ہوتے ہیں، ان کو معاشرے کے اندر بھی زیادہ عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، کیونکہ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ ایک میرٹ کی بنیاد پر ایڈمیشن لے کر آئے ہیں، جبکہ پرائیویٹ کالجز جو ہیں وہاں پر ہر ایک کو پتہ ہے کہ آپ فیس دیں، ایڈمیشن لیں، اور اس کے بعد پھر آپ کو وہاں سے ڈگری بھی مل جاتی ہے۔ تو اس لیے گورنمنٹ کے کالجز زیادہ اہمیت کے حامل ہیں۔ اور پھر یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ گورنمنٹ کے کالجز کے اندر لوح اعزاز یا آنر بورڈ کا قیام وجود میں لایا جاتا ہے، کہ جس کے اوپر پوزیشن لینے والے طالب علموں کے نام ہوتے ہیں، اور وہ نام جو ہیں وہ آئندہ نسلوں تک قائم و دائم رہتے ہیں۔ تو اس لیے سرکاری کالجز کے اداروں کی اور وہاں کی ڈگری کی میں سمجھتا ہوں کہ اہمیت زیادہ ہوتی ہے۔ گورنمنٹ کے اداروں کے اندر منظم ٹیسٹ سسٹم موجود ہے، جس میں دسمبر ٹیسٹ ہے، کلاس ٹیسٹ ہیں، داخلہ ٹیسٹ ہیں، اور اسی طرح سے وقتاً فوقتاً اساتذہ اپنی کلاسز کا ٹیسٹ لے کر پرنسپل صاحب کو یا ہائر اپس کو اس کی رپورٹس بھیجتے رہتے ہیں۔ پھر گورنمنٹ کے کالجز کے اندر ڈسپلن کمیٹیاں بھی جو کالج کے نظم و ضبط کی ذمہ دار ہوتی ہیں، وہ بھی بڑے آسان انداز سے اپنے فرائض کو سر انجام دے رہی ہیں۔ اب اگلا مرحلہ ہے اسکالرشپس کا۔ تو گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں وہاں پر حکومت کی طرف سے اسکالرشپس زیادہ دی جاتی ہیں، اور وہاں پر الومنائی اسکالرشپس، انفرادی اسکالرشپس اور بورڈ کی اسکالرشپس بھی ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو موجودہ حکومت کی ہونہار اسکالرشپ اسکیم ہے یا سی ایم لیپ ٹاپ اسکیم ہے، وہ بھی تمام کی تمام گورنمنٹ کالجز کے بچوں کے لیے اور بچیوں کے لیے ہی ہوتی ہیں، جبکہ پرائیویٹ کالجز کے اندر اسکالرشپس نہ ہونے کے برابر ہیں۔ وہاں پر انہوں نے کچھ سپر سیکشنز بنائے ہوتے ہیں جن کو فیس کے اندر کچھ رعایت حاصل ہوتی ہے، لیکن وہ رعایت بھی کچھ زیادہ نہیں ہوتی۔ اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نجی اداروں کے بچوں کے لیے اسکالرشپس تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں۔ انہیں اپنی فیسیں دے کر ہی وہاں پر پڑھنا پڑتا ہے، اور وہ فیسیں جو ہیں وہ سالانہ بنیادوں پر بلکہ بعض اوقات ماہانہ بنیادوں پر زیادہ ہوتی رہتی ہیں۔ جیسا کہ آپ سب کو بخوبی علم ہے کہ پرائیویٹ ادارے محدود عمارتوں کے اندر قائم ہوتے ہیں، وہاں پر ان کے پاس اتنا زیادہ رقبہ یا میدان نہیں ہوتے کہ وہ باقاعدہ طور پر سپورٹس اینڈ گیمز کی کوئی ایکٹیویٹی کروا سکیں۔ تو اس لیے پرائیویٹ کالجز کے اندر وہ طلباء جو سپورٹس یا گیمز کے اندر اپنا مستقبل بنانا چاہتے ہیں، ان کو کوئی فیسلٹی نہیں ہوتی۔ اس لیے وہ طلباء جو سپورٹس کے اندر اپنا کیریئر بنانا چاہتے ہیں، ان کے لیے پرائیویٹ کالجز کے اندر کوئی خاص اٹریکشن ہمیں نظر نہیں آتی۔ اور اس کے برعکس اگر گورنمنٹ کے کالجز، سرکاری اداروں کو دیکھا جائے تو وہاں پر کھلے اور وسیع گراؤنڈز ہیں، میدان ہیں۔ پھر بڑے بڑے کالجز کے اندر جمنیزیم قائم ہیں جن میں انڈور گیمز منعقد ہوتی ہیں۔ ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن کا مضمون گورنمنٹ کے کالجوں کے اندر باقاعدہ طور پر پڑھایا جاتا ہے، اور اس کے لیے گورنمنٹ کے اداروں کے اندر باقاعدہ مکمل طور پر ڈپارٹمنٹس قائم کیے گئے ہیں جو کھیلوں کے ایکٹیویٹیز کو، سپورٹس کو، اس طرح کی ایکٹیویٹیز کو وہ دیکھتے ہیں۔ پھر اسی طرح سے کھیلوں کے سالانہ مقابلے کالج کی سطح پر بھی، اور اس کے علاوہ ڈویژن کی سطح پر، ضلع کی سطح پر منعقد کیے جاتے ہیں جن کو حکومتی سرپرستی حاصل ہوتی ہے۔ سب سے بڑی بات یہ کہ سپورٹس کی بنیاد پر بچوں کا آئندہ یونیورسٹی کے اندر داخلہ ممکن ہو جاتا ہے۔ تو سپورٹس اینڈ گیمز کے حوالے سے بھی ہمیں گورنمنٹ کے کالجز بازی لیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو جی دوستو، یہ تھا آپ کے سامنے گورنمنٹ کالجز اور پرائیویٹ کالجز کا ایک کمپیریزن۔ مجھے امید ہے کہ آپ اب اس قابل ہو چکے ہیں
کہ اپنے بچوں کو یا اسٹوڈنٹس بذات خود یہ فیصلہ کر سکیں کہ آیا انہوں نے گورنمنٹ کالجز کو پریفر کرنا ہے یا کسی پرائیویٹ کالج کے اندر ایڈمیشن لینا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔